بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورز, ہمارے پاس چار بکریاں ہو گئی ہیں ماشاءاللہ, اور ان چار بکریوں کے ماشاءاللہ پانچ پھل ہیں جی, وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو ویورز, ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا, بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دینا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو میں آپ کو یہ چار بکریاں دکھانے لگا ہوں, اگلی ویڈیو میں آپ کو پانچ ان کے بچے ہیں وہ دکھانے لگا ہوں. یہ دیکھیں جی, ہماری یہ تین بکریاں یہ ہیں اور ایک یہ ہے. یہ کل ہی سوئی ہے یہ بکری, اور اس کے نیچے جو ایک پھل ہے اس کا ایک دیا ہے اس نے. تو ویورز, ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا, بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دینا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے, اور کمنٹس میں بھی بتا دیا کریں کچھ جو ہماری سمجھ میں نہ ہو وہ آپ ہمیں سمجھا دیا کریں. تو چلیں اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں آپ کو, اگلے ویڈیو میں ان کے بچے دکھاتے ہیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.